مولا حسین سے محبت کرنے والا تو ہاتھوں کو اٹھا کے کہے کتنے نانے بھی گئے اور نواز سے بھی گئے پر ابن حیدر کے نامے کیا بات ہے بہارا کا وہ بابا ہے بلہ زہرا کا وہ بابا ہے حسنے کا نام علماء فرماتے ہیں تمہارے دین کے آرزو دعائیں مانگنے کے باوجود پوری نہیں ہو رہی ہیں، تو اب ذرا اپنے دعاؤں میں سیدہ پاک کا وسیلہ پیش کر کے دیکھو، کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ، اب جو تمہاری دین کی مراد ہوگی ضرور پوری ہوگی، حضور کی بارگاہ میں اپنی استغاثہ پیش کرو، سیدہ پاک کا وسیلہ پیش کرو، کرم ہوگا، اور کرم کیوں ہوگا؟ پیر صاحب فرماتے ہیں لج پار بھرا ہے یہ لج پار بھرا ہے
रखिए ना सरे महरूम करम दम दो रखिए ना सरे महरूम करम मुझको عقیدت کا حضور صبر اقبال ہے.